बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक और मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, पाकिस्तान का मुआशी मंजरनामा बेहतरी के अशारिये दिखा रहा है। पाकिस्तान का IMF के साथ जो स्टाफ लेवल का मुआहिदा तय होने के बाद एग्जेक्टिव बोर्ड का इजलास जो है वो 12 मई को तय हो चुका है। 12 मई को पाकिस्तान के लिए IMF अगर मंजूरी दे देता है तब पाकिस्तान का मुआशी मंजरनामा क्या होगा। अभी सिर्फ स्टाफ लेवल का मुआहिदा तय पाने के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का पहला दिन जो आज कारोबारी था ईद उल अजहा के बाद, उसमें अपर कैप लगाना पड़ा और कारोबार को रोकना पड़ा, शेयर्स की फरोख्त को रोकना पड़ा और तकरीबन ये 2400 इंडेक्स के अंदर इजाफा हुआ है। तो ये इंडेक्स के अंदर जो इजाफा हुआ है ये पाकिस्तान के मुआशी मंजरनामे पे किस हद तक असरअंदाज होगा। अगर सियासी तौर पे मंजरनामा देखें तो सियासी तौर के ऊपर दुबई के अंदर जो मीटिंग जारी थी उसका हासिल हुसूल क्या रहा, क्या सीट एडजस्टमेंट की मद में कुछ तय हो सका है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर आने वाले दिनों में इक्तदार पे बैठने का ख्वाब देख रही है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास इस वक्त नंबर्स गेम क्या है। उन्हें क्या लगता है कि इंतखाबात के नताइज किस हद तक उनके हक में होंगे। अगर उनके हक में होते हैं तो फिर आने वाले दिनों के अंदर जब हुकूमत बनाई जाएगी तो इत्तेहादी कहां पे एडजस्ट किए जाएंगे। दुबई के अंदर जो मीटिंग हुई उसमें सीट एडजस्टमेंट के हवाले से बात क्यों न तय हो सकी। जरा ये बता रहे थे कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को भी एडजस्ट किया जाएगा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के कुछ लोगों को भी एडजस्ट किया जाएगा, पंजाब के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट की जाएगी। तो क्या उसके मुकाबले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने सिंध के अंदर सीट एडजस्टमेंट की कोई शर्त रखी। आने वाले दिनों के अंदर अगर असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करती है तब मंजरनामा क्या होगा। अगर असेंबली अपनी मुद्दत से पहले तहलील कर दी जाती है तो किन वजूहात की बुनियाद पर की जाएगी। इस पूरे सियासी मुआशी मंजरनामे पर बात करते हैं। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा सलमा भट्ट साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शैला रजा साहिबा और सीनियर तजियाकार आमिर ज़िया साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। शैला रजा साहिबा, सबसे पहले आपकी तरफ आता हूँ। जरदारी साहब भी गए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी गए। बिलावल भुट्टो साहब ने तो जापान में जाके सरमायाकारों से भी बातचीत कर ली। दुबई के अंदर जो मुलाकात हुई उस मुलाकात में सीट एडजस्टमेंट के हवाले से कुछ तय क्यों ना पाया। इब्तदाई तौर पे जो बातें गर्दिश कर रही थी वो कुछ और थी, इख्तितामी तौर पे जो कुछ बातें सामने आ रही हैं वो यही है कि डेड लॉक है। अगर डेड लॉक है तो किस चीज़ के ऊपर। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, ये मुलाकातें हुई लेकिन उसके बाद आपने देखा कि कोई मुश्तरका लामिया वग़ैरह नहीं किया गया। कुछ बातें होती हैं जिसको अनाउंस करना ज़रूरी नहीं होता और आपस में की जाती हैं। और असल बात जो है वो ये है कि मैं नहीं समझती कि सीट एडजस्टमेंट के मसाइल थे। इस अभी हमारे मुल्क में हमें बहुत कुछ करना है। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का रिव्यू हुआ होगा यकीनन, और ये वो बातें जो हम अंदाजे से कर रहे हैं, हम जैसे वर्कर अंदाजे से कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जो एक बहुत बड़ी बात है कि जैसे आपने कहा कि चेयरमैन ने जापान में भी जो है वो इकॉनमी पे बात की और इस तरह से, तो मुल्क में जो हालात है इस वक्त उसमें चार्टर ऑफ इकॉनमी जो है उस पर जो है दोनों बड़ी पार्टीज़ जो है इनकी बात हुई होगी यकीनन। और सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि स्मूथ और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन और एक ऐसा इलेक्शन जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए एक्सेप्टेबल हो और फिर हम ये भी कह दें कि स्मूथ पावर ऑफ ट्रांसफ़र हो। तो ये इतने बड़े मसाइल हैं कि उसके बाद आप ये सीट एडजस्टमेंट वगैरह ये छोटी बातें रह जाती हैं। हम वो पार्टी हैं जो 16 सीटों के साथ ऑपोजिशन में रही और हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत हो वो डिलीवर अगर कर रही है तो उसको और स्ट्रॉन्ग किया जाए। ऑपोजिशन भी जो है वो इसी माने में की जाए कि आप जहाँ उसकी कमज़ोरियाँ हैं हुकूमत की उधर अपने दलील से उधर उसको स्ट्रॉन्ग करें। तो ये सीट एडजस्टमेंट का मैटर मेरी नज़र में नहीं है। अच्छा, सीट एडजस्टमेंट का मैटर नज़र में नहीं है। सलमा साहिबा, आप क्या समझती हैं पाकिस्तान के जो फैसले हैं वो पाकिस्तान में क्या होने चाहिए, पाकिस्तान से बाहर होने चाहिए। गुज़श्ता कुछ दिनों के अंदर बहुत सी बातें हो रही हैं कि वज़ीर आज़म अगर पाकिस्तान में मौजूद हैं, वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान में मौजूद हैं, PP के शरीक चेयरमैन पाकिस्तान में मौजूद हैं, तो ये बातें पाकिस्तान में तय की जा सकती थी। लेकिन उसके लिए दुबई जाना और तासुर ये देना कि पाकिस्तान के फैसले मुल्क से बाहर हो रहे हैं, इसका इमेज कैसा जाएगा।
جی تھینک یو ویری مچ یاسر، بہت شکریہ فار ہیونگ می آن شو. جی ہرگز پاکستان کے بعد جو فیصلے ہیں وہ پاکستان سے باہر نہیں ہو رہے ہیں. پاکستان کے فیصلے پاکستانی کر رہے ہیں، اور پاکستان کے فیصلے پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ کر رہی ہے، اور پاکستان کے فیصلے اور وہ جو سیاسی لیڈرشپ ہے وہ پاکستان کی جتنی بھی بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے سربراہان کر رہے ہیں، اور وہ سب پاکستانی نیشنلز ہیں، ان کے پاسپورٹ پاکستانی ہے، ان کی پہچان پاکستان ہے، ان کی رہائش پاکستان ہے، سب کچھ پاکستان ہے. اور اس میں دبئی میں کوئی میٹنگ کرنے سے یہ تاثر ہرگز نہیں آنا چاہیے کہ یہ پاکستان کے فیصلے بیرون ملک میں نہیں ہو رہے. یہ ملاقات ہوئی ہے، اور فیصلہ بہرحال الیکشن پاکستان میں ہونا ہے، اور انہی پولیٹیکل پارٹیز نے اور انہی پولیٹیکل پارٹیز کی جو لیڈرشپ ہے وہ الیکشن کا حصہ ہوں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایسا کوئی تاثر نہیں ہے، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ میٹنگز جو ہوتی ہیں جو اگر پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے اگر ملک سے باہر ہوتی ہے وقتی طور پر، تو بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے، عام روٹین میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ ملاقاتیں یا میٹنگز باہر ارینج ہو سکتی ہیں، اور یا ان کا وینیو باہر ہو سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ پاکستان کے فیصلے باہر چلیں گے. یہ دو باتوں میں بڑا مطلب فرق ہے ان دو باتوں میں. شیلا صاحبہ، اگر دیکھا جائے پاکستان کی معیشت یہ 1-1.25 سال جس طریقے سے دگرگوں صورتحال اختیار کر گئی، اب اس میں بیشتر فیصلے ایسے تھے جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ کہا کہ ہم اگر برسر اقتدار آئیں گے تو یہ فیصلے اس سے مختلف ہو سکتے ہیں، ہم اپنی صرف رائے دے سکتے ہیں. لیکن آئی ایم ایف کے ساتھ جو سٹاف لیول کا معاہدہ ہوا ہے، اس کا کریڈٹ کلی طور پہ اتحادی جماعتوں کو جاتا ہے، یا صرف پاکستان مسلم لیگ نون کو جاتا ہے، یا پھر آرمی چیف کو جاتا ہے کہ جنہوں نے دوسرے ممالک کو بھی منایا، جن کا ایک دباؤ آئی ایم ایف کے اوپر گیا اور سٹاف لیول کا معاہدہ طے ہوا؟ اچھا، میں 2 باتیں کروں گی. ایک تو یہ کہ دیکھیے، جو نواز شریف صاحب ہیں وہ کوئی گھومنے پھرنے یا اپنی جان بچا کے نہیں بھاگے. ان پہ زمین تنگ کی گئی، ان کو باقاعدہ ایک غلط مقدمے میں غلط فیصلے کے ساتھ مجبور کیا گیا، اور ان کو جو ہے وہ تاحیات نااہل کیا گیا. تو جو پاکستان میں سیاستدانوں کے لیے زمین تنگ کرنے کا ایک ماحول ہے، اس کی وجہ سے وہ باہر ہوئے. تو یہ سیاستدانوں ہی نے ملک کو بچانا ہے. اگر وہ باہر ہیں تو جب بھی اپنے ملک کے لیے سوچ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو حالات پی ٹی آئی معیشت کے کر کے گئی، جو اس نے سخت ترین معاہدہ کیا، جو ان کی کوئی معاشی پالیسی نہیں تھی، یہ سب میں انہی کے لوگوں کی باتیں دہرا رہی ہوں، جو انہوں نے یہ دیکھ کر کے وہ جا رہے ہیں بارودی سرنگیں بچھائیں اور جو وہ معاہدے سے پھرے، جس سے ہماری کریڈیبلٹی ختم ہوئی. اس کے لیے ضروری تھا کہ ہم اپنی سیاست کو ایک جگہ رکھیں اور ملک کی کریڈیبلٹی کے لیے انٹرنیشنل لیول پر ایک دوسرے سے منیمم پوائنٹ ایجنڈے پہ یونائٹ ہو جائیں. اور بڑی پارٹیز نے یہ کیا، ان کے ساتھ چھوٹی پارٹیز نے آ کر ایک حکومت بنائی. اس سے ہماری سیاسی ساکھ کو فی الحال نقصان پہنچا تھا، لیکن اب ہم ایک بہتر اس میں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جب ہم پی ڈی ایم میں بھی تھے تو ایک دوسرے کے خلاف الیکشن ہم نے گلگت بلتستان میں لڑا. ابھی ہم پی ڈی ایم میں نہیں ہیں، حکومت کے الائی ہیں، لیکن ہم نے باغ میں الیکشن لڑا. ہم ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑیں گے. لیکن آپ خود کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین نے جاپان میں بھی کہا کہ ہمیں ایڈ نہیں ٹریڈ چاہیے، اور وزیر خارجہ کی حیثیت سے وہ جہاں بھی جاتے ہیں اپنے ملک کے لیے ٹریڈ مانگتے ہیں. اور جس طرح سے آئی ایم ایف کے مسائل دیکھنے میں آئے اور اب ایک اسٹاف لیول کا معاہدہ ہوا، اس معاہدے کی وجہ سے کیونکہ آپ کی کریڈیبلٹی بحال ہوئی ہے، کلائمیٹ چینج کے حساب میں جو 12-13 ملین ملنے تھے وہ بھی ملیں گے. تو یہ ممکن نہیں تھا اگر یہ 2 بڑی پارٹیز یہ فیصلہ نہ کر لیتی کہ اپنے بعد میں جو آپس کے اختلافات ہیں، جو نظریاتی اختلاف ہیں، وہ بعد میں کریں گے. پہلے پاکستان کی کریڈیبلٹی اور معیشت اور اس کے لیے اپنے مختلف فرائض. شیلا صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں؟ ٹھیک ہے بارودی سرنگیں بچھائی گئیں، اس کو ایک سائٹ پہ رکھیے، لیکن اس کے بعد 1-1.5 سال کے اندر امپورٹ کے اوپر پابندی لگا کے آپ کی جو ایکسپورٹ ہے، جو امپورٹ کے اوپر ریلائی کرتی ہے، اس کو بھی ختم کر لینا، کم کر لینا. اس کے بعد ڈالر کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے کوئی مؤثر اقدامات نہ کرنا، پاکستان کے اندر انڈسٹریز کا بند ہو جانا، بیرون ممالک سے فائنینسنگ کا رک جانا. اس کا خمیازہ عوام نے جو بھگتا ہے، ملبہ کس کے کندھوں پہ ہوگا؟ گزشتہ حکومت کے، یا ادھر کچھ فیصلے جو ہیں وہ دیر سے کیے گئے ہیں جس کی وجہ سے ایسا دیکھنے کو ملا؟
ऐसी बात नहीं है. मैंने अपनी पूरी बात जब की तो उसमें आपको ये बताया कि क्योंकि पाकिस्तान ने सख्त तरीन माहिदा किया था PTI के दौर में और फिर उस पर अमल नहीं किया तो उससे क्रेडिबिलिटी का मतलब मसला था. तो हमने देर नहीं की, लेकिन अवाम को भी एक कंफर्ट जोन में रखने की कोशिश की. और उसके बाद ये सब हुआ है, कभी पेट्रोल की कीमत कम की, कभी उसमें हमने कहीं भी जहाँ पे फॉरेन रिजर्व एक्सचेंज बड़े हैं वहाँ पे हमने सूद भी अदा किया है, कर्जा भी अदा किया है. तो इसमें सब ने ही मसाइल उठाए हैं. आप इसको इस तरह नहीं कह सकते. हाँ, जाहिर है कि अवाम पे तो हम खुद भी अवाम भी होते हैं, तो हमने भी मुसीबतें उठाई हैं. और फिर उसमें आपने ये देखा कि फ्लड या क्लाइमेट चेंज जिस तरह से हुआ उसमें भी हमने सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को मुसीबत उठानी पड़ी, और स्पेशली सिंध को. तो मैंने कहा कि जब हमने ये बात की, हम मिनिमम पॉइंट पे यूनाइट हुए, तो हमने ये कहा था कि हमने अपनी सियासत को स्टेक पे लगाया है. लेकिन आज आपने अपने इंट्रो में कहा कि जब सुबह का आगाज़ हुआ तो स्टॉक एक्सचेंज में पॉइंट्स जो थे वो इतना इजाफा हो चुका था, और उसको फिर किस तरह से हम रोका गया, और किस तरह से अब मुख्तलिफ ममालिक जो हैं इसको हमारी तरफ आ रहे हैं, किस तरह से चाइना ने आप ये समझते हैं मुश्किल वक्त गुजर चुका है, मुश्किल वक्त के बाद ये बेहतरी के आसार नमू होना शुरू हो चुके हैं, बेहतरी के रास्ते पे कदम हो गया है. और ये इसीलिए हुआ है कि हमने अपनी सारी सियासत को एक तरफ रख के सबसे पहले पाकिस्तान को मुकद्दम जाना, चाहे उसमें हमारे साथ हमारे इदारे खड़े हुए और या हम पॉलिटिकल पार्टीज़ खड़े हुए. हम इलेक्शन लड़ेंगे, एक दूसरे से नज़रियाती इख्तलाफ करेंगे. हम ये नहीं करेंगे कि मरियम साहिबा को या शहबाज शरीफ की किरदार कशी करें या नवाज शरीफ साहब की किरदार कशी करें. हम उनसे नज़रियाती इख्तलाफ करेंगे. हम समझते होंगे कि जहाँ पे जिस जगह पे उनकी कमज़ोरी रही हम वो पॉइंट आउट करेंगे. लेकिन जो ये वक्त है ये तो इंतहाई सख्त है. हमने तो इतने बड़ी हमारी मुखालफत थी PTI के चेयरमैन से, लेकिन उनके रशिया के विज़िट को डिफेंड किया क्योंकि वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे. तो अभी हम इन बातों में नहीं जा सकते जो हमने एक दूसरे के खिलाफ बोलनी है. ठीक. इसी बीच आमिर ज़िया साहब भी हमें ज्वाइन. सलमा साहब मैं आपकी जानिब वापस आऊँगा. आमिर ज़िया साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का. आमिर ज़िया साहब बात हो रही है IMF के साथ स्टाफ लेवल मुआहदे के पूरा होने की. उसके बाद अब एग्जीक्यूटिव बोर्ड के ऊपर मुनहसर है कि वो अगर मंजूरी देता है तो पाकिस्तान को पहली किस्त जो $1.1 अरब की है वो मौसूल हो जाएगी. अब इसके बाद कुछ माहिर मईशत ऐसी राय रखते हैं, मूडीज़ की भी ये राय है कि पाकिस्तान में जो सूरत हाल बेहतर होगी वो वक्ती तौर पे होगी, बैरूनी अदायगियों का जो दबाव था वो कुछ कम हो जाएगा. लेकिन क्या आप इसको देर पा मंजरनामे में देखते हैं कि पाकिस्तान मुस्तहकम हो जाएगा, बेहतरी की जानिब गामजन हो जाएगा, या ये वक्ती तौर पर एक जुगाड़ लगा? ये देखिए 9 माह का स्टैंड बाय अरेंजमेंट है कि जो बहुत ही जब मईशत बहुत ही दिगरगूं सूरत हाल होती है और कोई हुकूमत जो है लॉन्ग टर्म आपके साथ मुआहिदा एग्रीमेंट नहीं कर सकती तो फिर शॉर्ट टर्म 9 माह का किया जाता है. इसका मकसद यही होता है कि जो आप डिफॉल्ट के करीब आ गए हैं, जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस आपके सामने है, उससे निकला जा सके. तो हमें ये एक विंडो मिली है कि जिसको इस्तेमाल करते हुए हमें वो इक़दाम करने के हम अपने मुल्क को जिस भंवर में फंसे हुए हैं, जिस माशी भंवर में, उससे निकाल सकें. लेकिन ये चीज आसान नहीं है. जो मूडीज कह रहा है कि जी एक टेम्परेरी हमें बूस्ट नजर आया, हमेशा ये होता है. आप देखें स्टॉक मार्केट हमारी हाईली स्पेकुलेटिव है, क्या सराई इसमें बहुत होती है. जब डार साहब आए थे तब भी ऊपर चढ़ गई थी, तब भी डॉलर जरा सा बेहतर हो गया था. लेकिन उसकी कहते हैं ना कि इकोनॉमिक जो फंडामेंटल्स हैं वो उस चीज को सपोर्ट नहीं कर रहे होते. उसी तरह जो आज हम लोग जश्न ढोल पीट रहे हैं कि जनाब डॉलर जो है वो जरा सा वीक हो गया है और खुदा आपका भला करे स्टॉक मार्केट ऊपर आ गई है, लेकिन हमारे इकोनॉमिक फंडामेंटल्स जो हैं वो इशारिये कमजोर हैं. क्योंकि जब एक मरतबा जैसे कि अब दबाव में आकर ये 2 काम करेंगे. पहला काम ये करेंगे कि इंपोर्ट्स पे से जो भी हम कंट्रोल्ड इंपोर्ट्स कर रहे हैं उसको रिलैक्स करेंगे तो आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस एकदम दोबारा से बढ़ जाएगा. फिर दूसरी बात ये कि जब आपका वो बढ़ेगा तो आपका रुपया जो है लामाला तौर पे दबाव का शिकार होगा. अच्छा, IMF की शर्त आप उससे बेहतर जानते हैं कि IMF कहता है कि जी आपको रुपये को उसमें मार्केट उसमें छोड़ना है, मतलब प्लेयर्स के हाथों में छोड़ना है. और अगर आप उस पर छोड़ेंगे तो आप देखिएगा, क्योंकि आपके जो मतलब है अगर आपका $4 बिलियन कर्जा है, वो है आपका एक वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स है, उससे भी कम है, बल्कि वो भी मांगे तांगे का है.
ٹھیک ہے نا. آپ کی جو ہے ایکسپورٹ جو ہے پچھلے برس جو ہے 13% گری تھی, آپ کی ریمیٹنسز 12% گرے تھے, ٹھیک ہے نا. آپ کیا اس والے فائنینشیل ایئر میں 24 کے اندر کیا آپ ان کو کتنا بڑھا سکتے ہیں؟ اور کیا آپ کے پاس وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ٹریڈ کرنا ہے, تو ٹریڈ کرنے کے لیے کوئی آپ کے پاس فاضل چیز ہے جو آپ بیچیں گے جا کر؟ ہمارے پاس کیا ہم ویلیو ایڈڈ چیز پیدا کرتے ہیں؟ کیا ہماری جو انرجی کی کاسٹ آپ نے اتنی بڑھا دی ہے کہ ہماری جو انڈسٹری کمپیٹ ہی نہیں کر سکتی ایکسپورٹس کے اندر. ٹھیک ہے, ہمارے فنڈامنٹل فلاز ہیں. ہم نے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہمارے یہاں ہائیسٹ ہے. جس ملک میں 22% جو ہے وہ آپ کا انٹرسٹ ریٹ ہو, یعنی کہ مارکیٹ میں جا کے 26-27% ہو جاتا ہے, وہ جب آپ کوئی قرضہ لینے جاتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ ہمارا جو پرائیویٹ انویسٹر ہے کراؤڈ آؤٹ ہو جاتا ہے. آپ نے 10% سپر ٹیکس لگا دیا اس کے اوپر, کارپوریٹ اداروں کے اوپر, ٹھیک ہے نا, انہی لوگوں پہ جو ہمیشہ ٹیکس دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جو پورے ریجن میں ہمارا کارپوریٹ ٹیکس ہو گیا اراؤنڈ 39%, اور پورے ریجن کا جو ایوریج ہے وہ 25% ہے. تو آپ کیسے کمپیٹ کریں گے ایکسپورٹ کا؟ مطلب ہے کہنے کی باتیں ہوتی جی ہم تجارت کریں گے. بھائی کیا بیچیں گے آپ کیا بناتے کیا ہیں جو آپ بیچیں گے؟ آپ کی انڈسٹری جو ہے سنبھال بھی سکتی ہے, آپ کی انرجی کاسٹ اتنی زیادہ ہے, گیس کی کاسٹ اتنی زیادہ ہے, اور ہے نہیں آپ کے پاس. تو بات یہ پھر جہاں پہ آپ کو ٹیکس لگانا تھا, آخری پوائنٹ ہے, وہاں پہ آپ لگاتے نہیں. آپ نے ایگریکلچر ٹیکس کیوں نہیں لگاتے؟ آپ نے پروونسز کو دیا ہوا, آپ دیں ایف بی آر کو کہ وہ کلیکٹ کرے ایگریکلچر ٹیکس. ٹیکس لگتا ہے انکم پر, تو ایگریکلچر انکم پہ ٹیکس کیوں نہیں ہوتا ہمارے یہاں؟ ہمارے یہاں مفتاح اسماعیل نے بڑا اچھا قدم کیا تھا, اس سے پہلے بھی کئی بار کوشش ہوئی کہ شاپ کیپرز کے اوپر کم از کم فکس ٹیکس ہو, چھوٹا سا. تو جناب وہ کیونکہ نون لیگ کی وہ ہے, ان کا کانسٹیٹوئنسی ہے, تو انہوں نے کہا نہیں جی وہ نہیں لگے گا. آپ نے اچھے بھلے اقدام کو ہوتے ہوئے روک دیے. تو آپ انہی لوگوں کی گردن نچوڑ رہے ہیں, ان کی مروڑ رہے ہیں جو بیچارہ سیلریڈ کلاس ہے اور جو بیچارہ کارپوریٹ کا لوگ ہے. تو آپ لوگوں کو پیغام یہ دے رہے ہیں کہ اپنے بزنس کو چھوٹا رکھو, اپنی انکم کو ہائڈ کر کے رکھو. آج ایک مجھے بہت بڑے وہ تھے ٹیکس ایکسپرٹ, کہتے ہیں یار کوئی ترکیب ایسی کرنی چاہیے کہ میں ٹیکس فائلر نہ رہوں, ٹیکس فائلر نہ رہ کے مجھے زیادہ فائدہ ہے. آپ نے ملک کو اس نہج پر پہنچا دیا ہے, اور لوگوں کا جو عدم اعتماد ہے, آخری پوائنٹ یہ جو اسحاق ڈار کا, تو کوئی صورت نہیں بنتی شکریہ ادا کرنے کی اور خوش ہونے کی, کیونکہ آپ نے پاکستان کو ڈاؤن گریڈ کیا. وزیر اعظم کو انٹروین کرنا پڑا, کیونکہ آئی ایم ایف جو ہمارے وزیر خزانہ سے بات کرنا پسند نہیں کرتا, کیونکہ اس کو بات کرنی آتی نہیں ہے, وہ دھمکی دیتا ہے, منہ پہ تاؤ دیتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ کو آپ کے آرمی چیف کا کردار ہے اور آپ کے شہباز شریف وزیر اعظم کا کردار ہے. تو ہمارے یہاں اتنی فلاڈ چیزیں ہو چکی, اتنی گڑبڑ ہو چکی ہے, تو مجھے نہیں پتا کہ کس قربانی کی بات کر رہے ہیں اور کیا چیز صحیح کرنے کی بات کر رہے ہیں. قرض کی پیتے تھے میں اور سمجھتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن. تو یہی صورتحال ہے بھائی ہماری. جی سلمہ بٹ صاحبہ, میں بہت سے سوالات ذہن میں ہیں, لیکن بہت سے نکات اٹھائے ہیں عامر صاحب نے. بات یہ پچھلے دنوں میں ہوتی رہی ہے کہ کیا کریڈیبلٹی کے اوپر شک پڑا آئی ایم ایف کو کہ انٹروین کرنا پڑا اور ایم ڈی سے جا کے بات کرنی پڑی وزیر اعظم کو. اور یہ دنیا کی نظیر میں کہیں بھی نہیں ہمیں دیکھنے کو ملتا کہ 4 بار جا کے ایک ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ بات کرے ایم ڈی سے. یہ وزرائے خزانہ ہی صرف باتیں کرتے ہیں. تو اس پورے مندرجات کے پیچھے غلطی کہاں پہ تھی؟ کچھ باتیں ہوتی ہیں مفروضات کے اوپر اور معاشی اشاریوں کے اوپر, وہ بہت سے لوگ اس سے اپنا گریز نہیں رکھتے, وہ ان کے لیے کوئی سروکار نہیں ہوتا وہ. تو اگر حقائق کے اوپر بات کی جائے تو عوام کو کیسے رام کریں گے؟ پولیٹیکل نیریٹو بھی تو بنانا ہے اگلے الیکشن کے لیے. جی یاسر, میں بات کرنا چاہوں گی کہ 2022 میں جب اپریل میں ہم نے حکومت لی, اتحادی حکومت بنی جب, تب کیا حالات تھے؟ تب کیا آئی ایم ایف کے ساتھ بہت روز ملاقاتیں ہو رہی تھی؟ کیا آئی ایم ایف تب سارے ریویوز کر کے سارے اسٹاف لیول معاہدے کر کے چلا گیا تھا جو ہماری وجہ سے خراب ہوئے تھے؟ ہم لوگ یہ بات کرتے ہوئے یہ بات کیوں بھول جاتے ہیں کہ پاکستان کس حالت میں تھا جب ہمیں ملا 2022 میں؟ تب آئی ایم ایف کا جو معاہدہ تھا وہ تعطل میں جا چکا تھا, وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا شکار معاہدہ ملا تھا ہمیں, وہ رکا ہوا معاہدہ ملا تھا, وہ جو جاتے 10 روپے پیٹرول کی قیمت گرا کر گئے تھے, 6,500 ارب کا جو ہمیں نقصان جو لگا کر گئے تھے, چونا لگا کر نقصان دے کر گئے تھے کٹی کو, وہ کسی کو یاد ہو, سب کو یاد ہونا چاہیے انالیسس کرتے ہوئے, سب کو یہ بات روزے روشن کی طرح یہاں ہے کہ پاکستان ہمیں کس کنڈیشن میں ملا تھا. اور پھر دوسری بات میں یہ کرتی چلوں کہ جب پاکستان ہمیں ملا اس وقت پاکستان میں بجلی کا بحران آ چکا تھا, اس وقت پاکستان کے اندر مہنگائی ہو چکی تھی, اس وقت پاکستان کے اندر خوراک کی قلت ہو چکی تھی جو ہمیں پوری کرنی تھی. گندم پوری نہیں تھی, یہاں پر چینی بھی نہیں ملتی تھی لوگوں کو, یہاں پر لائنیں لگی ہوئی تھی لوگوں کے, یہاں پر گھی نہیں ملتا تھا, دالیں نہیں ملتی تھی, یہ سب ہمیں امپورٹ کرنی تھی. اور ہم نے جو سلیکٹڈ امپورٹ کی وہ ہم نے امپورٹ پہ کون سی چیزیں بند کی؟ لگژری آئٹمس بند کی, نیٹس بند کر دیے, امپورٹڈ فوڈ بند کیا, بہت ساری اس طرح کی چیزیں بند کی. وہ اس وقت کی ضرورت تھی, ہم لوگ اس وقت ہمیں کھانے کو دال نہیں مل رہی تھی, سلیکٹڈ. دوسری بات یہ امپورٹ کے اندر جو بہت زیادہ
کٹ لگا تھا وہ ہمارے دور میں جب سی پیک آ رہا تھا, را مٹیریلز آتے تھے تب یہاں پر بہت ہیوی مشینری امپورٹ ہو رہی تھی, جس کی وجہ سے امپورٹ بل جو تھا وہ بہت ہائی تھا. وہ جب کٹ ہوا تو اس کی وجہ سے امپورٹ بہت زیادہ سلیش ہوا. اچھا, اس کے بعد دوسری طرف یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمارے پاس ایکسپورٹ کرنے کے لیے آج کچھ نہیں ہے, اور ہمارا امپورٹ اور ایکسپورٹ کا بل جو ہے وہ جب اس میں آتا گیپ آتا ہے تو ہمارے لیے اکانومی کے اندر مشکل کا باعث بنتا ہے. یہ بالکل حقیقت ہے, یہ سب لوگ جانتے ہیں. دوسری طرف رہی کہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ, آپ مجھے یہ بتائیں, وزیر اعظم جب شہباز شریف آئے اور جب انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا اتحادی حکومت کے بنے, وہ جب وہ ہر ملک میں جاتے تھے تعاون کے لیے, اور آئی ایم ایف جب ہم سے اسٹاف لیول معاہدہ نہیں کر رہا تھا, ریویوز جو تھے وہ بیکار مطلب تعطل میں پڑ رہے تھے, تب سب کہتے تھے کہ ہم ایفرٹ نہیں کرتے. بالکل شہباز شریف یو اے ای کے پاس بھی گئے, قطر کے سے بھی بات کی, سعودی عرب سے بھی بات کی, چائنا سے بھی بات کی, متعدد ممالک کے چکر بھی کاٹے, اپنے ملک کے لیے ریکویسٹ بھی کی. ایک وزیر اعظم کا بطور وزیر اعظم اتنے جب ڈیفالٹ کے دھانے پر کھڑے ہوئے تھے تو اس میں انہوں نے اپنا کردار بالکل نبھایا. انہوں نے ریاست بچانے کے لیے, پاکستان بچانے کے لیے اپنی سیاست داؤ پر لگائی, اور پھر اس کو پچھلے 1-1.25 سال کی کوشش سے, کاوش سے اس کو ممکن بنایا. آج الحمدللہ 14 مہینے ہم نے گزارے بغیر آئی ایم ایف کی قسط آئے اور اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا, اور یہ پوری اتحادی حکومت کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے. اس میں فارن منسٹر کو بھی اس کا کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے بہت سارے متعدد دورے کیے اور اس ملک کے لیے ایک گڈ ول بنائی. یہ شہباز شریف کو بھی اس کا کریڈٹ جاتا ہے کہ جنہوں نے اس ملک کے لیے گڈ ول بنائی, کریڈیبلٹی دوبارہ بحال کی. اور جس کے بعد چائنا, سعودی عرب, یو اے ای, ان ممالک نے ہمارے ساتھ جو اسلامی ڈیولپمنٹ بینک, یہ وہ ہیں قوتیں ہیں جو ہمارے پیچھے آ کر کھڑی ہوئیں. آئی ایم ایف وہ وقت یاد ہونا چاہیے آپ کو جب آئی ایم ایف یہ کہتا تھا کہ آپ, جب یہ ممالک ہمیں کہتے تھے کہ آپ آئی ایم ایف سے پہلے ڈیل کر آئیں, اپنا کانٹریکٹ بحال کریں تو ہم آپ کی مدد کریں گے. اور آئی ایم ایف جو تھا وہ کڑی سے کڑی شرائط لگاتا تھا, جس کی وجہ سے ہمیں بجلی مہنگی کرنی پڑی, پیٹرول مہنگا کرنا پڑا, اور ہمیں ٹیکس کے جو ہے منی بجٹ لانا پڑا جس میں اضافی ٹیکس لگانے پڑے. اور یہ ساری وہ شرائط ہیں جو پی ٹی آئی کی حکومت دستخط کر گئی تھی, لیکن اس کو امپلیمنٹ نہیں کر گئی تھی. وہ کڑوا گھونٹ, وہ زہر کا پیالہ ہمیں پینا پڑا اور ہم نے اپنی عوام کو پلایا. لیکن اس کے ساتھ آپ کہتے ہیں کہ عوام کو کیا ہم نے کیا. آپ کو یاد ہونا چاہیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جب منی بجٹ آیا تھا جس میں اضافی ٹیکس لگے تھے, اس میں 40 ارب روپیہ اضافی رکھا تھا بی آئی ایس پی کے لیے. اس دفعہ جب بجٹ آیا اس کے اندر 450 ارب روپیہ بی آئی ایس پی کے لیے رکھا گیا. ہم نے ہمیشہ کوشش کی, لیکن اس میں سوال یہ بنتا ہے کہ پیسے جنریٹ کہاں سے کیے جائیں گے. ٹیکس بڑھائے, 1 منٹ اب مجھے بات پوری کرنے دیں, 1 منٹ اور دیں. جب ٹیکس بڑھایا ایک طرف تو تب ہم نے ساتھ میں پینشنرز کی اور تنخواہ دار طبقے کی تنخواہیں بھی بڑھائی, اسی کرنچ کے اندر, اسی حالات کے اندر. آج الحمدللہ جب ہم سائے آف ہوپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں 9 ماہ کا سٹینڈ بائی آئی ایم ایف کا پروگرام مل گیا ہے, 12 جولائی کو جو اس کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے, اس کے بعد 3-4 دن کے اندر ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ $1.1 بلین کی ہمیں قسط مل جائے گی. تو یہ اس وقت بہت بڑا سائے آف ہوپ ہے. دوسری طرف دیکھیں اسی 1 سال کے اندر ہماری یہ کاوشیں ہیں کہ ہمیں آذربائیجان سے ہم بات کریں کہ ایل این جی آ جائے سردیوں سے پہلے تاکہ ہم جو سوئی گیس ہے اس کا انتظام کر سکے. تیسری طرف آپ کو میں یاد دلانا چاہتی ہوں, آج کل ہم بہت زیادہ یہ میڈیا پہ مصدق ملک صاحب بات بھی کر چکے ہیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ ہمارے ہاں پاکستان میں $24 ارب کی انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے. یو اے ای نے $22 ارب کی انویسٹمنٹ کی ہمیں جو ہے عندیہ دیا ہے, اور یہ ایگریکلچر کے اندر, آئی ٹی انڈسٹری کے اندر, مائننگ کے اندر جو اگلے سال بتدریج ہر سال آنا آیا کرے گا. 8 سے 10 سال کا پلان یا 12 سال کا یہ پلان ہوگا. یہ ساری کاوشیں جو ہیں یہ اسی حکومت کی ہیں. اور کس حالات میں, جب ہمیں کہا جا رہا تھا ہم سری لنکا بنیں گے, جب ہمیں کہا جا رہا تھا 1 مہینہ حکومت نہیں چلے گی, تو ہم نے آ کر یہ ساری چیزیں کر دکھائی ہیں. ہم نے یہ نہیں کیا کہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر اشتہار دے دیں, اخبار میں اشتہار دے دیں, دیر پا اصلاحات سے ہی ملک بہتری کی طرف گامزن ہوتا ہے. لیکن ہم نے کام کر دکھایا عملی طور پہ. آج آپ سٹاک مارکیٹ کی بات کریں, سٹاک مارکیٹ میں ایک دن میں 2400 سے زائد جو پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے, یہ ایک فضا قائم کرتا ہے. یہ انویسٹر کا جو اسی پہ بے شمار سوالات ہیں سلمیٰ بٹ صاحبہ. میں بریک لینا چاہتا ہوں. نقصان نہیں ہوگا. ڈالر اگر نیچے, جب ڈالر اوپر جا رہا تھا تب ہمیں ڈالر کی فری فال پہ اعتراض تھا. اب جب ڈالر نیچے آ رہا ہے تو اب کہا جا رہا ہے کہ یہ مصنوعی ہے, وقتی ہے. تو جی بالکل اس کو مصنوعی یا وقتی کیا, ہمیں چھوٹے سٹیپس لینے ہیں. کیا صرف مفروضات کی بنیاد کے اوپر کہا جا رہا ہے؟ سلمیٰ بٹ صاحبہ ایک بریک لینی ہے, الیکشن کا سال ہے, بریک لینی ہے. بریک کے بعد میں واپس آتا ہوں, میں اس کے اوپر بات کی جائے گی. لیکن سوال یہ ہے کہ اپنی آمدن جو ماہانہ وار کماتے ہیں اس کے ساتھ کسی سے لیے گئے قرض کے اوپر انحصار
कितनी देर तक इसी तरीके से मईशत को चलाया जाएगा, या कितने दिनों या कितने महीने इसी तरीके से अपना घर चलाया जा सकता है, ये बुनियादी सवाल है। इस्लाहात की जो बात होती है, इस्लाहात में रुकावट कौन है, एक ब्रेक के बाद इस पर बात की जाएगी, कहीं नहीं जाएगा। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो देर पा इस्लाहात के हवाले से बातें हो रही हैं, निज़ाम इंसाफ में भी इस्लाहात की बातें होती रहीं, निज़ाम मईशत में भी इस्लाहात की बातें होती रहीं, और पाकिस्तान का तर्ज सियासत भी तब्दील होने की बातें होती रहीं। क्या हम उसी डगर पे वापस हैं या फिर बेहतरी के आसार नुमायां हो रहे हैं? अगर बेहतरी के आसार नुमायां हो रहे हैं तो अगर इसके अंदर रुकावट आती है तो उसका जिम्मेदार कौन है? देर पा पॉलिसीज अगर नाफिज की जाती हैं तो देर पा पॉलिसीज का जो हमें मुद्दत का तयन करना है वो क्या होगा, और उसके लिए क्या चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी या चार्टर ऑफ इकोनॉमी जरूरी है, या उसके बगैर भी चीजें आगे बढ़ सकती हैं? इसी बारे में बात करेंगे। शैला रजा साहिबा, अगर देखा जाए मैं तो इतनी जसारत नहीं कर सकता, ना ही मुझे इतने मुआशी अशारिये के आदाद शुमार से वाकफियत है कि मैं कह बैठूं कि कुछ दिन हालात बेहतर रहेंगे और बाद में डावाडोल हो जाएंगे। मूडीज का ये कहना है, पाकिस्तान के जो बहुत से माहिर मईशत हैं उनकी ये राय है कि डॉलर की कीमत में कमी वाक़ई होगी और वो वक्ती तौर पे होगी। उसकी वजूहात वो ये बयान करते हैं कि आपको यूएई से, सऊदी अरब से, एशियन डेवलपमेंट बैंक से या इस्लामी तरक्याती बैंक से भी अगर इमदाद मिल जाती है तो उसके बाद आपने बैरूनी अदायगियां करनी है। बैरूनी अदायगियां जब करनी है तो तब आपके फिर बोझ पड़ेगा, आपका डॉलर बाहर चला जाएगा, तो तब डॉलर की कीमत फिर बुलंद हो जाएगी। अब ये चीज़ें अगर हमें समझ आती हैं तो स्टॉक एक्सचेंज में बैठे हुए लोगों को भी समझ आती होंगी, ज़ख़ीरा करने वालों को भी समझ आती होंगी। आज के ही दिन इस्लामाबाद के जो करेंसी एक्सचेंज डीलर्स हैं उनके पास डॉलर्स मौजूद नहीं है। तो अगर माजी करीब के अंदर डॉलर्स की बैरून मुल्क स्मगलिंग या ज़ख़ीरा अंदोज़ी को नहीं रोका जा सका, तो अब की बार कैसे इक़दाम करने की ज़रूरत है? अच्छा, ये जो आप बात कर रहे हैं कि डॉलर की स्मगलिंग, ये हर दौर में होती रही है, ये कोई इतना वो नहीं है। और दूसरी बात ये है कि जो माशी हालात हैं पाकिस्तान के, मुझे नहीं मालूम कि कब स्टेबल रहे हैं। आमिर और ज़िया और मैं, हमने तो कभी नहीं सुने। आपने कभी सुने हो तो बताएं। हमने तो हमेशा यही सुना मुल्क एक नाजुक दौर से गुजर रहा है और मुल्क पे कर्जा बढ़ता जा रहा है। तो जहाँ सूरत हाल ये हो वहाँ पर हम जब बात कर रहे हैं चार्टर ऑफ इकोनॉमी की, तो इसीलिए कर रहे हैं कि मुल्क में एक तो पॉलिटिकल जो है अनसर्टेनिटी जो है वो ख़त्म हो, और जो एक अमाउंट आया है उसका जो एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी किया जा रहा है, या इससे पहले जो एक बात चली थी कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट काउंसिल के ऊपर बात की गई थी कि एक तरीक़ाकार दिया जा रहा है। कुछ शोबे सेलेक्ट किए गए हैं जिसमें ज़राअत है, एनर्जी है और आईटी है। तो इसका कोई प्लान किया गया है जो कि हर लेवल पे अभी उस पर बात नहीं हो रही है कि किस तरह से जो है वो ये किया जाएगा। फिर हमारे नॉलेज में ये भी आया है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तान, एक बहुत बड़ी शख्सियत भी पाकिस्तान आई, मैं किसी का भी व्लॉग सुन रही थी और यहाँ पे बात हो रही है आईटी की। तो एक प्लान तो बहरहाल यहाँ पे डिस्कशन में है, और जब किसी से पैसा लिया जाता है तो उनकी जो मॉनिटरिंग रही है फंड है, तो उनको पूरा बता के लिया जाता है कि ये यहाँ पे लगेगा, ये इस तरह से होगा, ये यहाँ से इस तरह से वापस होगा। अदरवाइज़ वो नहीं देते हैं। IMF जो है उसको पूरा आपको अपना प्लान चॉक आउट करना पड़ता है। आमिर ज़िया साहब, जिस तरह शैला रज़ा साहिबा ये बात कर रही हैं, हम 23 बार IMF के पास गए हैं, 23 बार एक ही दर को हमने खटखटाया कि हमें बताओ कि मईशत को किस तरीके से बेहतर करें। 24वीं बार भी वहाँ जाने का इरादा रखते हैं। इसके पीछे मंतिक क्या देखते हैं या मजबूरी क्या देखते हैं कि हमें बार बार वहीं जाना पड़ता है? अरे एक तो इसको आप यूं लें कि हमारे हुक्मरान अशराफिया, मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूं, हुक्मरान अशराफिया की मजमूई तौर पर उनकी नाकामी है कि वो पाकिस्तान में इस्लाहात करने के लिए तैयार नहीं है।
وہ وقتی ان کے پاس پیسے آ جاتے ہیں, وہ چھوٹا موٹا ونڈو ڈریسنگ کر دیتے ہیں, لیکن ان کی حرکتیں, ان کی عادتیں نہیں بدلتی. ہمارے حکمرانوں کی عیاشیاں نہیں بدلتی, جس طرح وہ پیسہ ضائع کرتے ہیں وہ نہیں بدلتا. یہاں پہ جو بدعنوانی ہے اوپر کی سطح پہ وہ نہیں بدلتی, لوٹ مار نہیں بدلتی. یہ ہمارے کرونک پرابلم ہے. پھر ہم ایسی پالیسیز نہیں بناتے جو کہ پرو پیپل ہوں, جو عوام دوست ہوں, کہ جو کہتے ہیں نا کہ پست کو بالا کر رہی ہوں, جو غریب کو ذرا سا امپاور کر رہی ہوں. ہمارے یہاں وہ کام نہیں ہوتا. ہمارے یہاں ہم غلطیاں بھی نہیں کرتے. آپ تصور کریں کہ 21ویں صدی کے پاکستان میں ہم 20ویں صدی کے لوگوں کو لا کر مسلط کرنا چاہتے ہیں جو کہ پارٹ آف دا پرابلم تھے 20th سینچری میں. آج ہم ان کو بطور سلوشن لا کے پیش کر رہے ہیں. یعنی کہ ہم لوگ جو ہیں غلطی بھی نہیں کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم گھوم پھر کر چاہتے ہیں کہ جی ایک شخص جو ہے وہ 4تھی بار وزیر اعظم بن جائے, کسی کی خواہش ہے, کسی کی کوئی اور خواہش ہے. تو بات یہ کہ ہم جب کہتے ہیں کہ ہماری آبادی کا 65% جو ہے 35 برس سے کم لوگوں کا ہے, تو نوجوان کیوں نہیں آتے فیصلہ سازی میں؟ نوجوان اکانومسٹ کیوں نہیں آتا؟ نوجوان سیاستدان کیوں نہیں آتا؟ یہ بڑا سوال ہے. ہم اولڈ بوائز کلب میں پھنسے ہوئے. ایک بات یہ آپ سمجھ لیں کہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ آج کے تناظر میں یہ کہ غیر یقینی سیاسی صورتحال. آپ کو معیشت اگر ٹھیک کرنی ہے تو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے, لیکن ہمارے یہاں بدقسمتی سے 14 ماہ میں پارلیمنٹ نے جو قانون سازی کی ہے وہ عوام کا, اس میں جمہور کا کہیں تذکرہ نہیں تھا. جو بھی قانون سازی کی گئی ہے وہ چند افراد کو اور خاندانوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے کی گئی ہے, ان کے کرپشن کیسز کو ڈائلیوٹ کرانے کے لیے. ان کی واحد پارلیمنٹ ہے دنیا کی جو قانون سازی اس لیے نہیں کرتی کہ مجرم کو سزا ملے یا ملزم جو ہے اس کو آپ گرفت میں لائیں, اس لیے ملتی ہے کہ کوئی طریقہ نکالا جائے کہ اس کی سزا جو ہے اس میں کمی ہو جائے, اس کو سزا دینا مشکل ہو جائے. تو بھائی جب آپ کے جو اشرافیہ حکمراں وہ اس کی یہ سوچ ہوگی تو آپ کیسے ترقی کریں گے؟ آپ سے باتیں کرتے رہیں گے جی ہم چارٹر لے کر آئیں گے. وہ چارٹر کس چیز کا چارٹر ہوگا؟ وہ چارٹر جو ہوگا انہی لوگوں کی بھلائی کا چارٹر ہوگا. مطلب ہے جو پاکستان کے عوام ہے ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ہمارے یہاں محلاتی سازشوں کے ذریعے حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں, محلاتی سازشوں کے ذریعے جو ہے بڑے بڑے فیصلے ہوتے ہیں. عوام بیچارے وہ تو کچھ سالوں کے بعد ووٹ ڈالنے برائے نام جاتے ہیں, فیصلے کہیں اور ہو رہے ہوتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں ہر پارٹی سے بات کرے وہ کہے گا جی لاسٹ الیکشن جو تھا متنازع تھا. ہر کہتے ہیں کہ جی ہر کانسٹیٹوئنسی کے اندر بےایمانی ہوتی ہے, دھاندلی ہوتی ہے. تو ہمارا جو ہے فنڈامنٹل پرابلم ہے جب تک آپ اس حکمراں اشرافیہ سے کہ جو ٹرائیڈ ٹیسٹڈ اینڈ فیلڈ ہے وہ ہر بار ناکام ہوئی ہے, آپ جب تک اس میں کہتے ہیں نا کہ اس کو تبدیل نہیں کریں گے, آپ پولیٹیکل پارٹیز میں جمہوریت نہیں لائیں گے, آپ پولیٹیکل پارٹیز میں ڈائنسٹک پالیٹکس کا خاتمہ نہیں کریں گے, آپ پارٹی کے الیکشن نہیں کرائیں گے, آپ عوام کی ریپرزنٹیشن نہیں لائیں گے, آپ وہ کہتے ہیں نا کہ ڈیوالو نہیں کریں گے پاورز کو, اس تب تک پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. اور آپ جب تک ایگریکلچر انکم کو ٹیکس نہیں کریں گے, ٹریڈرز کو ٹیکس نہیں کریں گے, آپ انہی لوگوں کی گردن پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں جو بیچارے آلریڈی ٹیکس پیئر ہیں, وہ 10 لاکھ 11 لاکھ 12 لاکھ لوگ. ٹھیک ہے نا, آپ کا اتنا بڑا ملک ہے, اتنے بڑی بڑی کوٹھیاں ہیں, اتنے بڑے بڑے مطلب ہے لوگ جو ہے بیرون ملک چکر لگا رہے ہوتے ہیں, عیاشیاں کر رہے ہوتے ہیں, ان کی ہزاروں ایکڑوں میں زمین ہوتی ہے, ٹیکس کیوں نہیں دیتے وہ لوگ؟ آپ مجھے بتائیے کہ یہ انہوں نے تیر مارا کہ جی عوام پہ 215 ارب کے ٹیکس لگا دیے, انہوں نے اپنے عیاشیوں میں سے کتنے پیسے کم کیے؟ یہ ایک سوال ہے کہ کہہ رہے 85 بلین روپیز ہم نے کم کیے, مگر وہ ٹوٹل خرچے کا کتنا ہے؟ ان کو تو چاہیے 1000 cc کی گاڑیوں میں سفر کیا کریں. جب ملک کی یہ حالت ہے تو آپ کیوں پھر بڑی گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں؟ کیوں آپ جو ہے بڑے بڑے پروٹوکول لے کے چلتے ہیں؟ سمبولک ہوتی سے چورنی اٹھنی بچے گی, زیادہ پیسے نہیں بچیں گے. لیکن اگر آپ غریب ملک کے لوگ ہیں, نمائندے, مجھے صرف آخری بات یہ مجھے بتائیے کہ پر کیپٹل انکم کے لحاظ سے پاکستان تو اپنے ریجن میں سب سے پیچھے ہے, لیکن جو ہمارے حکمراں جن گھروں میں رہتے ہیں, جو ان کے پاس فیسلٹیز ہیں, کیا وہ فرسٹ ورلڈ کے حکمرانوں سے کسی طرح کم ہے؟ کیا نہیں ہے کم. وہ رہتے کسی صدی کے حکمرانوں کی طرح. امریکہ کا جتنا پریزیڈنٹ ہوگا وہی ان کے پاس فیسلٹی ہوگی, وہیں سے سوٹ ان کا سل کر آ رہا ہوگا, وہیں سے کپڑے ان کے بن رہے ہوں گے, ویسے ایئر کنڈیشنر جہاز ان کے پاس ہوں گے, گاڑیاں ان کے پاس ہوں گی. لیکن اگر یہ واقعی عوام دوست ہوتے تو اپنا معیار زندگی بھی کم کرتے, اپنی بھی بیلٹ ٹائٹ کرتے. یہ لوگ یہ نہیں کرتے. تو آپ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو پرو پیپل, عوام دوست حکمرانوں کی ضرورت ہے, اور وہ عوام میں سے ہی آئیں گے, مڈل کلاس میں سے آئیں گے, وہ محنت کشوں میں سے آئیں گے, کچھ ہمارے ریڈی لگانے والے, فری لگانے والوں کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے. نقطہ بہت اچھا ہے, اور یہی نقطہ سرداروں کو لے کر آئیں گے تو پھر یہی. عامر صاحب یہ دوسروں کی طرف سے بھی اٹھایا جاتا ہے. سلما بٹ صاحبہ جس طرح عامر صاحب بات کر رہے ہیں کہ
जो इस वक्त हुकूमत होती है वो अशराफिया के लिए फैसिलिटेटर के तौर पे काम कर रही होती है। बात करना आसान होता है, वो चाहे असेंबली के फ्लोर पे हो चाहे टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर हो। ख्वाजा आसिफ साहब ने असेंबली के फ्लोर पे बैठ के ये बात की कि टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर एक बड़े बिल्डर का नाम नहीं लिया जा सकता। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इसी पार्लियामेंट के अंदर बैठे लोग मौजूद हैं जो टोबैको कंपनी से वाबस्ता है, दीगर सेक्टर से वाबस्ता है और अरबों रुपए की टैक्स चोरी करते हैं। तो ख्वाजा साहब ने तो वहां पे भी नाम नहीं लिया। जब आपको लोगों का मालूम होता है तो फिर उनके खिलाफ एक्शन नहीं होता, तो क्वेश्चन मार्क किसकी कारकर्दगी पे लगेगा? मुझे लगता है कि देखिए ये चीज़ें हमें पूरे उसके होलिस्टिक पिक्चर के अंदर देखनी ना। अब अगर आप मुझे कहते हैं आप आकर के आप आज हुकूमत में आए हैं तो आप ये जो एक टाइकून है, फलाना टाइकून है, ये 2 टाइकून है, इनको पकड़ के उल्टा लटका दें, तो दैट इज़ नॉट अ पॉसिबिलिटी ना। हमें बहुत सारी चीज़ों का आगे लेकर चलना है। जहाँ भी हम बात कर रहे थे, हुक्मरानों के ऊपर इतना एतराज़ कर रहे थे, सियासतदानों पर इतना एतराज़ कर रहे थे, वहाँ पे कभी किसी ने ये बात की है? अगर ये बात भी आप दूसरी तरफ रखें कि इन्हीं हुक्मरानों को, अगर हम नवाज शरीफ की बात कर लें तो ये अगर कहा जा रहा है कि चौथी दफ़ा वो वज़ीर आज़म क्यों बनने जा रहे हैं, अगर ये सवाल है तो मेरा सवाल ये है कि जब वो वज़ीर आज़म थे तो जिस तरह उनको निकाला गया और उतारा गया वो तरीका ठीक था? जिस तरह यहाँ पर मुंतखब हुए हुए वज़ीर आज़म को 75 साल की तारीख है कि रास्ते में इंटरप्ट करके जिस बुरी तरह बेइज्जत करके, बदनाम करके और इल्ज़ामात की बुछाड़ लगाकर निकाला जाता है, क्या वो ठीक है? वो जमहूरी इक़्तिदार हैं, वो आगे चलने वाली रिवायत है। आप रातों रात JIT बना देते हैं, आप रातों रात एक केस बनाकर उसके ऊपर आप पता नहीं कहाँ कितने मुतअद्दिद केसेस बनाकर इल्ज़ामात लगाकर अदालतों के 4-4 साल चक्कर कटवाए जाते हैं, पीछे से एक सबूत नहीं निकलता, एक राय नहीं निकाल के सामने ला सका कोई 4 सालों में। हुकूमत भी किसी और की थी, मुखालिफिन की थी, सारी हर चीज़ मिली हुई थी, अदालतें भी खिलाफ थी, कहाँ है सबूत? क्यों नहीं निकाले? क्यों नहीं आप पाकिस्तान को बता सके कि क्या चोरी की थी नवाज शरीफ ने, क्या करप्शन की थी नवाज शरीफ ने? एक पाई सलमा साहिबा कथा कलामी के लिए माजरत चाहता हूं, डॉलर देकर पीपल्स पार्टी भी आपकी इत्तेहादी है। किसी साल के आपने जो NC की आपने रिपोर्ट देखी है, ब्रॉडशीट की आपने रिपोर्ट देखी है, आप कहां से नहीं पता कराते रहे? 6 नस्लों के आपने हिसाब लिए हैं, 1939 से लेकर आप हिसाब 6 दफा दे चुके हैं, कुछ निकाल कर तो लाते नहीं। क्या ये तरीका है हुकूमतें चलाने का? क्या ये तरीका है मुंतखब नुमाइंदों को कि किसकी हुकूमत पूरी करने दी जो आज पूछते हैं कि इन्होंने किया क्या? कौन सी अशराफिया के साथ ये होता है? जो मुंतखब वजीर आजम जो पार्लियामेंट में बैठा होता है उसके साथ ये सलूक किया जाता है, इस तरह से निकाला जाता है उसको। और फिर उसके बाद कहते हैं कि चौथी दफा, भाई आपने कौन सी बारी पूरी होने दी? 3 दफा मुंतखब होकर आए वो और तीनों दफा बीच में इंटरप्ट किया गया। कौन सी अब चौथी बारी पे इतराज कौन कर सकता है? दूसरी बात ये, बिल्कुल पाकिस्तान एक नौजवान मुल्क है, बिल्कुल पाकिस्तान के अंदर नौजवानों को आना चाहिए, बिल्कुल हमारी एक्टिव एज नौजवानों में 7 करोड़ लोगों का शुमार होता है। हम UN ने, अक़वाम मुत्तहिदा ने ऑरेंज कंट्री करार दिया हुआ है। हम दुनिया की 5वीं बड़ी यंग आबादी रखने वाला पाकिस्तान मुल्क है। हम यूथ बल्ज कंट्री कराते हैं। हमें इस यूथ बल्ज को डिविडेंड में कन्वर्ट करना है, हमें फैसला साजी के अंदर नौजवानों को लेकर आना है। इसकी हम अमली मिसालें देखें। मैं आपके सामने बैठी हुई हूँ, मैं एक ex-MP हूँ, मैं PMLN से मेरा ताल्लुक है, ना मेरा किसी जागीरदाराना घराने से ताल्लुक है। मैं एक मिडिल क्लास वर्किंग क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ, मेरी कोई पॉलिटिकल लेगेसी नहीं है, मैं खातून हूँ, मैं अपने काम के बलबूते पे, अपनी तालीम के बलबूते पर सामने आई हूँ। अब इस तरह से ग्रेजुअली हम बहुत सारी चीजें आके शिफ्ट करें, ट्रांसफर करें, और मेरा ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है और मुझे इस बात पे बड़ी खुशी भी है। मैं अपनी चॉइस के साथ इस पार्टी के अंदर हूँ और इस तरह से हम ग्रेजुअली देख रहे हैं कि, और मेरे बहुत से कोलीग्स हैं मैंने पार्लियामेंट में देखे, मेल कोलीग्स, वुमेन कोलीग्स जो बहुत यंग लोग थे, जिनकी उम्रें 30 साल, 35 साल और 40 साल के दरमियान थी। बहुत सारी लीडरशिप सामने आ रही है, फ्लोर पर आ रही है, लेकिन काश हमें यह तसलसल कायम रखे दिया जाता। जब 2008 से 2013 तक इलेक्शन हुए, 2013 से 2018 तक इलेक्शन हो रहे थे, तो हम ये जो एक पॉलिटिकल ट्रांजिशन शुरू की थी, जिसकी ये 2 दफा करने का हुआ ये था, इलेक्टेबल्स बहुत वीक हो गए थे। और हमने जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी 2006 और 2007 में जब किया था पीपल्स पार्टी और PMLN ने, फिर हमें ये बात कहनी पड़ती है, मेंशन करनी पड़ती है, उसमें माजी की बहुत सी गलतियों का हमने अजाला किया था। उसमें हमने एक नई रिवायत कायम की थी कि हम मिलकर चलेंगे। 2008 से 2010 की जो असेंबली है उसमें हम ऑपोजिशन में बैठे हुए थे। 2010 में मैं याद कराना चाहती हूँ, 2008 से 2013 की जो असेंबली है, 2010 में जब 18वीं तरमीम आई थी, उसको 2 तिहाई अक्सरियत से पास किया था कि नहीं किया था पार्लियामेंट ने? NFC अवार्ड
रिकॉर्ड आया था 7वां, उसको जो था अक्सरियत मिली थी कि नहीं मिली थी, उसमें पंजाब ने सेक्रीफाइस किया था कि नहीं किया था, हम इस तरह की लेजिस्लेशन पार्लियामेंट के अंदर होना शुरू होगी थी कि नहीं होनी थी, पॉलिटिकल मेच्योरिटी आ रही थी कि नहीं आ रही थी। पॉलिटिक्स एक इंस्टीट्यूशन है, इसको एज बतौर इंस्टीट्यूशन लिया जाना चाहिए, इसको स्ट्रेंथन करने की जरूरत है। डेमोक्रेसी कैसे आएगी जब आप डेमोक्रेसी को चलने देंगे? पार्लियामेंट कैसे स्ट्रेंथन होगी जब पार्लियामेंट चलेगी, पार्लियामेंट आगे बढ़ेगी। 2018 में एक नई चीज लॉन्च कर दी, एक नया मंसूबा लाकर दे दिया गया जिसने इलेक्टेबल्स की रातों रात दोबारा से चांदी बचा दी, जहाजों पे लोग बिठा कर पटे डालकर गलों में, और वो इलेक्टेबल सामने आ गए, इलेक्टेबल्स का चले, इसमें सवाल ये बनता है कि इस निजाम को रोकने के लिए आप तमाम इत्तेहादी जमातों ने किया क्या? का मकसद ये है कि आप देखें, आप डेमोक्रेसी के साथ एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद मैं वापस आता हूं। देखना ये कि तमाम इत्तेहादों ने इस पूरे मंजरनामे के अंदर किस हद तक एफर्ट की है कि ये निजाम जमहूरी तरीके से आगे बढ़ सके, और इसके लिए कौन से इकदाम किए जा रहे हैं कि मुआशी मंजरनामा जो है वो डीरेल ना हो सके। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, कहीं नहीं जाएगा, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, बहुत से सवालात हैं कि मुआशी मंजरनामे को, सियासी मंजरनामे को डीरेल किया गया, जिसकी वजह से जमहूरियत बेहतर तरीके से आगे नहीं बढ़ सकी, और जिसने बहुत से सवालात को जन्म दिया और जिसने पाकिस्तान की पोजीशन को गैर मुस्तहकम किया। सवाल यह है कि अगर तमाम इत्तेहादी जमातें इस वक्त बरसरे इक़्तिदार हैं और वो PDM के प्लेटफॉर्म से भी अपनी सियासी जद्दोजहद आगे बढ़ा चुकी हैं और अब फिर से बातचीत मुआहिदों तक पहुँच चुकी है, तो अब एक ऐसा मुआहिदा भी होना चाहिए जिससे पाकिस्तान के अंदर जमहूरी निज़ाम को डीरेल ना किया जा सके। सवाल जो उठाए जा रहे हैं ये गिला है किससे, ये बुनियादी तौर पे बात है। शैला रजा साहिबा, जिस तरह सलमा भट्ट साहिबा बातचीत कर रही थी कि निज़ाम आगे बढ़ रहा था और निज़ाम को डीरेल किया गया, आप समझती हैं कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर एक आइडियल सिचुएशन हो सकती है कि जिससे चीज़ें स्मूथली आगे बढ़ सकें और बीच में कोई रुकावट ना हो सके? देखिए, ये कोई नई बात नहीं है। मौलवी तमीज़ुद्दीन से लेकर ये वक्त आ गया कि आप देखें कि किस तरह से पार्लियामेंट के साथ क्या क्या होता रहा, एब्दो और सब सियासतदानों के साथ हुआ ना, और फिर आखिरी हमला जो था वो जब ज़ियाउल हक ने किया था कि 62-63 का, फिर उसने गैर जमाती इलेक्शन कराए, फिर और आगे बढ़े तो जनाब कानून साजी की क्योंकि बात हो रही थी तो नैब भी बन गया। तो सियासतदानों को समझ नहीं आया, पीपल्स पार्टी ने कहा कि नैब जो है वो आइन से मुतसादिम है, और अब अगर अगर नैब को टूथलेस किया गया है, हम तो चाहते थे ख़त्म कर दिया जाए, तो उसका फ़ायदा हमें नहीं हुआ है। हम अपने हिस्से के सारे अजाब भुगत के आए हैं, जो गुनाह हमने किए भी नहीं थे। उसका अजाब होगा उस पार्टी को जिसने नैब को हथियार के तौर पे, आर्म ट्विस्टिंग के तौर पर, और सियासतदानों को, जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सियासतदानों के आर्म ट्विस्टिंग के लिए इस्तेमाल किया गया, उनको फ़ायदा होगा। तो अगर हम यही सोचते रहे कि ये कानून हमें नहीं करना, शैला साहब, पीपी के लोगों के ऊपर जितने केसेस बने वो किस हुकूमत में बने थे? देखिए, जिस ज़माने में भी बने हो तो क्या गलती के ऊपर एक गलती की जाए कि क्योंकि इन्होंने बनाए थे तो अब इनसे खेला जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। NRO जो था वो 8040 लोगों पे था, लेकिन जरदारी साहब पे सिर्फ चला। इसी तरह पैनमा जो था उसमें बहुत नाम आए थे, लेकिन नवाज शरीफ साहब के ऊपर चला और अकामा पे उन्हें सज़ा दी गई। तो अगर इस तरह की कानून साजी और गलत कानूनी तरीक़ों से सियासतदानों का, अशराफ का, एलीट का रास्ता रोका गया है, तो फिर उनका काम है कि इस रास्ते की गंद को साफ करें। और जी किसी ने सियासत में आने से नहीं रोका, नौजवानों को चाहिए आए सियासत में। हम तो उस वक्त सियासत में आए जब ज़िया दौर था, और उस दौर में सियासत की, उसके बाद जेलें सही, और आज अपनी पार्टी में एक मुकाम पे हैं। आज भी रेंटल हाउस में रहते हैं और अपना ट्रांसपोर्ट भी नहीं रखते, लेकिन अपना किरदार अदा कर रहे हैं। इस मुल्क में ऐसे भी लोग आए जो 55 किलोमीटर का डीजल इस्तेमाल करके हेलीकॉप्टर में वापस जाया करते थे, और जो प्रोटोकॉल को नाम रखा करते थे, लेकिन आधे घंटे निकलने से पहले और उसके बाद तक जो है वो सब
سے زیادہ پروٹوکول استعمال کرتے تھے. آج لوگوں میں احساس ہے, آج وزیر خارجہ اپنے پیسوں سے وزٹ کرتے ہیں. آج بڑا شور مچا تھا ابھی, حج جو ہے وہ سب نے اپنے پیسوں سے کیا. تو آج اس پہ بات ہو رہی ہے کہ چیئرمین سینٹ کی تنخواہ کیوں بڑھی. آج سندھ اسمبلی کی تنخواہ نہیں بڑھی ہے کب سے, اور ہم جو ہیں وہ ہمیں تنخواہ جو ملتی ہے وہ ٹیکس کٹ کے ملتی ہے. ہاں, ٹیکس نیٹ میں اضافہ ہونا چاہیے, نئے طریقے ڈھونڈنے چاہیے, نئے ٹیکس ڈونر دیکھنے چاہیے کہ وہ نکالے جائیں اور ایک اس کو کیا جائے. یہ ایک طریقہ ہے, لیکن وقت کے ساتھ ٹیکس نیٹ میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. سسٹم کو سسٹینیبل ہونا چاہیے. سسٹینیبل نہیں ہوگا, مستقل یہ مسئلہ رہے گا کہ آپ کو گرا دیا جائے گا, تو پھر ایسے ہی حالات ہوں گے. اس میں آپ اکیلے سیاستدان کو نہیں کہہ سکتے. صحیح. عامر ضیاء صاحب, موضوع بحث آج کچھ اور رکھنا چاہتا تھا لیکن بات کسی اور طرف نکل گئی. پاکستان کے سیاسی نظام کے حوالے سے آپ کیا رائے رکھتے ہیں کہ جب ایک جماعت برسر اقتدار اپنی پوری قوت سے نہیں آ سکتی, اسے دیگر جماعتوں کو ساتھ میں لانا پڑتا ہے, چھوٹی ٹولیوں کو ساتھ میں لانا پڑتا ہے, اور پھر ان کے مطالبات نہ مانے جانے پہ ان کی علیحدگی کا خدشہ بھی برداشت کرنا پڑتا ہے, تو اگر اسی طریقے سے پاکستانی نظام سیاست اور نظام حکمرانی چلے گا تو دیرپا اصلاحات کے فیصلے کون کرے گا؟ تو ایک بات ہمیں کنونس ہو جانا چاہیے کہ ہمارا نظام ڈیلیور نہیں کر رہا, اور ڈیلیور اس لیے نہیں کر رہا کہ اس میں کیپیسٹی نہیں ہے, اس میں ایک انہیرنٹ فلا ہے, اس میں عوام دشمنی ہے, وہ موجودہ حالات کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے, وہ اپنے پاکستان کی معروضی ریئلٹی کو سمجھتا نہیں ہے. اس لیے ثابت یہ ہوتا ہے کہ اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. ہم وہی تجربہ بار بار کر رہے ہیں. اب مطلب مجھے یاد ہے کہ احتساب بیورو جو ہوا کرتا تھا نیب سے پہلے کا, جو کہ مطلب ماشاءاللہ نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں ہوتا تھا, اس میں وکٹمائزیشن کی انتہا تھی. زرداری صاحب پہ تشدد کیا گیا تھا باقاعدہ. مطلب وہ اس طرح کا دور تھا کہ آپ مطلب اس کا یہ نیب اس کے سامنے بڑی آپ کو شریفانہ قسم کا ادارہ لگے گا. بے نظیر صاحبہ کا انٹرویو تھا جب مشرف صاحب کا آرمی کو ہوا, تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ کس کو بہتر سمجھتی ہیں, نواز شریف صاحب کو یا مشرف صاحب کو؟ تو انہوں نے کہا اینی ڈے میں مشرف کو بہتر سمجھتی ہوں, کیونکہ نواز شریف کا جو کردار رہا ہے وہ انٹرویو ہر جگہ پہ مل رہا ہے, یوٹیوب کے اوپر آپ کو ذرا سے ڈھونڈیں گے مل جائے گا. انہوں نے پھر جو تعریفیں کی تھی نواز شریف صاحب کی, اللہ دے بندہ لے. پھر جو انہوں نے چارٹر ڈیموکریسی جس کی بات کرتے ہیں, بھائی اس چارٹر ڈیموکریسی کو کہتے ہیں ابھی اس کی سیاہی خشک نہیں ہوئی تھی. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جا کے ڈیل کی تھی امریکن بیہسٹ کے اوپر. پرویز مشرف کے ساتھ ہی تمام چیزیں حقیقتیں ہیں, اور اس کے اندر اگر آپ یہ کہیں کہ جناب مطلب ہے کہ آج یہ لوگ بالکل سمجھتے ہیں کہ جی ہم نے غلطی کی, غلطی آپ کی اجتماعی غلطی ہے. اس میں آپ اگر جو کیسز پیپلز پارٹی کے اگینسٹ بنے, کس نے بنائے تھے؟ زیادہ تر کیسز جو نیب میں چل رہے ہیں وہ ہیں کہ جو ان دونوں بڑی پارٹیوں نے ایک دوسرے کے خلاف بنائے تھے. یا تو کوئی یہ طے کر لے کہ اس ملک میں کبھی کرپشن نہیں ہوئی, بہت ایماندار شریف خاندان سے ایماندار خاندان کوئی ہے ہی نہیں سیاست میں, یا تو آپ یہ طے کر لیں, ٹھیک ہے نا. ایسا لیکن نہیں ہے, ہماری یہ کرپشن ہوئی ہے, اور کرپشن کبھی نیچے سے اوپر نہیں جاتی ہے, ہمیشہ اوپر سے نیچے آتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہماری یہاں لوٹ مار ہوئی ہے, حکمراں شرافیہ نے کی ہے, ان کی جائیدادیں اس بات کی گواہی دیتی ہیں, ان کے بیرون ملک میں جو بڑے بڑے کاروبار ہیں وہ اس بات کی گواہی دیتے ہیں. آپ دیکھیں نا, ان کی چھٹیاں باہر ہوتی ہیں, ان کے علاج معالجے باہر ہوتے ہیں, ان کے دولت دھن دولت باہر ہوتی ہے. اب تو بدقسمتی ملک کے فیصلے باہر ہوتے ہیں دنیا میں. اسی سے میں نے بات کا آغاز کیا تھا. میکسیکو ہے, کینیڈا میں جا رہا ہو, وہ بھارت کے جو ہیں وہ نیپال میں جا کے فیصلہ کر رہے ہو, بنگلہ دیش کے بھارت میں آ کے میٹنگز کر رہے ہو. کبھی سنا آپ نے؟ ہم واحد بدقسمت ملک ہیں کہ جی ہمارے سیاستدان دبئی جاتے ہیں, لندن جاتے ہیں. آخری 2 منٹ عامر صاحب, آخری 2 منٹ میں کلوزنگ ریمارکس دینا چاہتی ہیں شیلا صاحبہ. جی شیلا صاحبہ. دیکھیے, وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ وقت کے وزیر اعظم کو آئین پھاڑ کے پھانسی دے دی جائے. وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ وقت کا وزیر اعظم فضا میں اس پہ جو ہے وہ مقدمے بنا دیے جائیں. اور سی او ڈی آج بھی قائم ہے. محترمہ نے بڑے اس کے ساتھ تدبر کے ساتھ پرویز مشرف سے بات کی تھی, اور اگر اس سے معاہدہ کیا ہوتا تو وہ ان کو مرواتا نہیں, ان پہ حملے نہ کراتا. سوچ سمجھ کے بات کیا کریں. سی او ڈی آج بھی قائم ہے, اور آج بھی اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں, وہ القاعدہ اسپانسرڈ حملہ تھا, القاعدہ اسپانسرڈ حملہ تھا. تاریخ کو تو مسخ نہ کرے نا کہ آپ کہیں جی مشرف نے مروایا, یہ تو غلط, مطلب وہ والی بات نہیں بنتی ہے. یہ تو مطلب آپ لوگوں نے ٹرائی کیوں نہیں کیا سلوٹ کر کے مشرف کو بھیجا کیوں آپ لوگوں نے؟ پھر یاسر میں صرف ایک جملہ ایڈ کرنا چاہتی ہوں. یاسر میں صرف ایک جملہ ایڈ کرنا چاہتی ہوں. مشن جو آیا تھا فرانس سے, اس نے پرویز مشرف کو نامینیٹ کیا تھا.
चले और वक्त तो उसने प्लान वक्त किया कम है था। मेरे पास। एक कमेंट सलमा साहिबा का लेना है, प्रोग्राम खत्म होने वाला है। नॉमिनेट कर गई थी मुशर्रफ साहब को और एजाज साहब को जो आईबी के हेड थे। जी जी सलमा साहिबा क्या कह रही है? माय गॉड, खुदा की कसम। जी फ्रांस से जो आया था। जी मैं ये सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि यहाँ पे कितना आसान है बैठकर तनकीद का निशाना बनाना सियासतदानों को, लेकिन आपने कोई चीज गौर की है कभी गुफ्तगू में? पूरा प्रोग्राम होते हैं, रोज हर चैनल पे इतने प्रोग्राम होते हैं, जब बात होती है यही होती है कि सियासतदानों ने अपनी माजी की गलतियों का इतराफ किया। इस मुल्क में सियासतदान के अलावा कभी किसी और ने अपनी गलती का इतराफ किया? मैं ये सवाल छोड़ के जा रही हूँ इस प्रोग्राम के आखिर में। सवाल आपका बड़ा है, सवाल आपका बड़ा है और इसकी जवाबदेही भी जब हक़ हुक्मरानी, आप वादे कर देना, जब हक़ हुक्मरानी होता है तो उसमें जवाबदेही भी ली जा सकती है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। बहुत शुक्रिया शैला रजा साहिबा, सलमा भट्ट साहिबा, आमिर ज़िया साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मुलाकात होगी कल। अल्लाह निगहबान।